नादरीन, वादा था कि बलूचिस्तान की आवाज बलूचिस्तान में बैठकर आपको सुनाएंगे। हम उस वादे पर कायम हैं। इस वक्त हम बात करेंगे बलूचिस्तान हाई कोर्ट में बैठकर लीडिंग वकला के सामने बात रखेंगे, उनकी बात आपको सुनाएंगे। वकला और मीडिया दोनों किसी मुआशरे का कॉन्शियस होते हैं। वकला क्या कहते हैं, यहाँ सिक्योरिटी के मसाइल क्या हैं, यहाँ पर महरूमियों की बात होती है, असल हकायक क्या है। सी पैक बना है, सी पैक बनने जा रहा है, इफ्तिताह हो गया है। बलूचिस्तान को क्या फवायद मिल रहे हैं, बलूचिस्तान के लोग अपनी खुशहाली के हवाले से इस मंसूबे से क्या तवक्कुआत लगा कर बैठे, ये सारे मसाइल हैं। अली अहमद कुद साहब, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, हम भी जानते हैं और आप भी मीडिया को जानते हैं, पूरा मुल्क आपको जानता है, आपकी एक स्ट्रगल है। लेकिन आज हम बलूचिस्तान के मामले पर बात करने आए हैं आपके साथ। आपके साथी शहीद हो गए, सबसे पहले तो हम ताज़ियत भी करते हैं। तहकीकात भी चल रही हैं, उसकी सुओ मोटो नोटिस भी हुआ है। आप बतौर वकला के बड़े के तौर पर, कायद के तौर पर मुतमईन हैं? देखें पराशर साहब, 8 अगस्त का जो सानहा है, यकीनन उससे मैं समझता हूँ कि वो सारे बलूचिस्तान में और पाकिस्तान के सारे वकला पे एक ऐसा शदीद ज़ख़म छोड़ गया है जो कभी भी नहीं भर सकता। इस वक्त भी हकीकतन अगर देखा जाए, हम जितने भी हमारे दोस्त साथी हैं जिन्होंने वो लाशें देखी हैं, जो ज़ख्मी हुए या जिन्होंने ये सारे, आज तक हम वो उस लिहाज से हम समझते हैं हम अभी तक प्रॉपरली जो एक ह्यूमन बॉडी को सेंसेस में होना चाहिए, हम नहीं हैं। अदालतों में अब सिर्फ एक मेरे ख्याल 3 हफ्ते होते हैं, 4 हफ्ते होते हैं, अब लोगों ने जाना शुरू किया। तो ये इतना बड़ा ज़ख़म है, कभी पूरा नहीं हो सकता। और सारे वकीलों के, सारे पाकिस्तान के वकीलों के हमारा एक ही डिमांड था कि हमें बताया जाए कि हमें मारा किसने, हमें बताया जाए कि हमें क्यों मारा गया। ये जो अदालत है जिसमें आप बैठे हैं, या इस तरह की बेशुमार अदालतें जो पाकिस्तान में हैं, लोगों को इंसाफ का इदारा सबसे बड़ा इदारा होता है। अगर इंसाफ लोगों को, माशरे में लोगों को इंसाफ मिलेगा तो वो माशरा स्टेबल भी होगा, सियासी तौर पे भी, इक्तिसादी तौर पे भी। अगर उसमें इंसाफ नहीं है तो कुछ नहीं होगा। ये इंसाफ जजेस नहीं देते, ये इंसाफ हम लोगों को लेकर देते हैं। हम कानून की तशरीह करते हैं, हम लोगों की ग्रीवेंसेस को एक खूबसूरत जुबान में, कानून की जुबान में बताएं। तो अब वो माशरे का वो हिस्सा, वो सबसे बाअसर हिस्सा जो लोगों को इंसाफ दिलाता है, जब उसको ही मारना शुरू किया जाए, ये बम ब्लास्ट का जो था, अब बताया जाए कि हमें किसने मारा, बुनियादी सवाल आपने खड़ा कर दिया। और आपने जो तहकीकात की बात की, यहाँ कोर कमांडर साहब आए, यहाँ DIG साहब आए, या हमारे सारे सदर बैठे थे, दोस्त बैठे थे, उन्होंने कहा कि कुछ भी अभी तक हमारे हाथ कुछ नहीं आया। उसके बाद 2 और बड़े सानहा हुए। मैं सानहात पे आता तो इसका मतलब ये हुकूमत इस वक्त तक इस तरह के वाकयात को रोकने में मुकम्मल नाकाम है और सारा बलूचिस्तान के लोग मायूस हैं। अब्दुल गनी खिलजी, सदर हाई कोर्ट बलूचिस्तान, आप वकला के कायद हैं, इलेक्टेड प्रेसिडेंट हैं, सदर हैं आप। सिक्योरिटी बलूचिस्तान में इन्होंने 2 और सानहात की बात कर दी। बिलावल शाह नूरानी वाला सानिया हो गया, उसके बाद पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज का सानिया हुआ। वकला से निकल के अगर ओवरऑल सिक्योरिटी की बात की जाए, क्या मिसिंग है, क्यों लोगों की जिंदगी को प्रोटेक्शन नहीं दी जा पाई? हर गवर्नमेंट का बुनियादी फर्ज ही सिक्योरिटी देना होता है। तहफ़्फ़ुज़ तो यकीनन हुकूमत बलूचिस्तान एज वेल एज फेडरल गवर्नमेंट की नाकामी है कि वो तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम रहे हैं, क्योंकि यके बाद दीगरे वाक़यात रोनुमा हो रहे हैं और कोई सिक्योरिटी मेजरमेंट नहीं लिए जा रहे। यहाँ मैं अर्ज़ करता चलूँ कि यहाँ पर FCB डिप्लाई है और FC के डिप्लाई के साथ उसके पुलिस इख्तियारात भी हैं, और कोयटा में इंट्रेंस के 2 ही रास्ते हैं। इस 2 रास्ते में कैसा बंदा आ जाता है, ये समझ से बालातर हो जाता है इंसान का कि 2 ही रास्तों में आप कैसे शहर में इंटर होते हो। और ये वाक़यात रोज़ बरोज़ रुनुमा हो रहे हैं, जो कि बज़ाते खुद गवर्नमेंट पर एक सवालिया निशान है। नसीबुल्लाह तरीन साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं आप बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के। सिक्योरिटी नहीं मिल रही, दोनों सीनियर्स ये बात कर रहे हैं। फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल, अगर फेडरल गवर्नमेंट नाकाम है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट क्यों नाकाम है? बेसिकली जो है ना, यहाँ पे आज तक इस चीज़ की तयन नहीं हुआ है कि ये किसकी ड्यूटी है। जैसे हमारे गनी साहब ने कहा कि FCB जहाँ पे
ڈپلائی ہوئی ہے. ہماری پروونشل گورنمنٹ باقاعدہ اپنی بجٹ سے ان کو سالانہ 5 ارب روپے تک تقریباً اس کو دیتے ہیں غالباً, اگر اس کیلکولیشن میں وہ ہوں. اب یہاں پہ ہمارے سامنے سپریم کورٹ کی سوموٹو کیس میں جو 8 اگست کے بابت تھا, اس میں جو کمیشن 1 مہینہ چلا جو 12 تاریخ کو کنکلوڈ ہوا, یہاں پہ یہ سارے ادارے آئے ہیں, لا موجود ہے, نیکٹا موجود ہے, ATC ایکٹ موجود ہے. میں یہی تو بات کر رہا ہوں کہ what's missing, کہ لوگوں کو انٹیریئر سیکٹری آیا, ڈیفنس سیکٹری آیا, یہاں پہ آپ کی FCC کے نمائندے پیش ہوئے, لیکن سارے ایک دوسرے کے اوپر اپنی نیگلیجنس جو ہے نا وہ برڈن شفٹ کر رہا ہے. منیر احمد کاکڑ صاحب, ممبر بلوچستان بار کونسل, پروونشل گورنمنٹ کو فنڈز بھی مل رہے ہیں, نیگلیجنس آ رہی ہے, ایک دوسرے کے اوپر الزامات آ رہے ہیں یا ایک دوسرے کے اوپر برڈن شفٹ کیا جا رہا ہے, پھر کل کی سیکیورٹی کی کیا ضمانت مل سکتی ہے؟ زندگی نہیں تو آگے بڑھنا ہے. اگر کرد صاحب فرما رہے ہیں کہ عدالتوں میں اب پیش ہونا شروع کر دیا, بٹ اگر تھریٹ از لومنگ, تھریٹ کھڑا ہے, سر پہ تلوار لٹک رہی ہے, پھر کیا ہوگا؟ سب سے پہلے میں تو آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ 8 اگست کے حوالے سے کوئٹہ آئے. میرے نظر میں سب سے پہلے یہ ایشو ہے کہ سچ کا فقدان ہے. نہ ہماری اداروں کے اندر اس قسم کے جو کمیونیکیشن ہے اور نہ سچ بولتے ہیں, بینگ جس میں ہم لوگ خود شامل ہیں. اگر ہم لوگ خود آج سے سچ بولنا شروع کر دیں ایمانداری کے ساتھ, اس ملک کو اپنا سمجھنے کی کوشش کر لیں, تو میرے خیال میں کوئی چیز مشکل نہیں ہے. سراؤنڈنگز میں اگر آپ دیکھ لیں, یہ ایران کے ساتھ, ایران میں کیا ہے, اس طریقے سے واقعات نہیں ہو رہے ہیں. انڈیا میں اگر اس طرح دیکھ لیں نہیں ہو رہے. میرے نظر میں جو ہماری ایشوز ہیں, سب سے میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کا سب سے جو پازیٹیو رول نہ ہونے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ ہو رہے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ ہماری ایجنسیز کا جو رول ملک کے اندر کی سیکورٹی کے اوپر اگر وہ اپنا نظر رکھ لیں تو میرے خیال میں یہ زیادہ بہتر ہوگا کہ اگر ہم دوسرے ملکوں کے اندر اپنے نظر کو رکھتے ہوئے, کیونکہ اگر سراؤنڈنگز میں ہمارے ساتھ جتنی بھی ہمسائے ہیں, چاہے انڈیا ہو, چاہے ایران ہو, چاہے افغانستان ہو, اس کو اب بدلا نہیں جا سکتا. ان کے ساتھ آپ نے اس قسم کے کوارڈیل ریلیشنز بنانے ہوں گے تاکہ آپ اپنے ملک کو, اپنے گھر کو تحفظ دے سکو. ایشو یہ ہے کہ یہاں پر اگر پولیس اداروں کو, ایک ادارے کے اوپر دوسرے ادارے کو جو ہے اس کے اوپر بٹھانے کی کوشش کی جا رہی. بالکل درست کہا آپ نے کہ جو سراؤنڈنگز ہیں اس کو ہم نہیں کور کر پا رہے. نصیب اللہ اچکزئی صاحب, آپ تو سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹ ہیں, سینئر ہیں, مختلف اینگلز سیکیورٹی ایسپیکٹ سے نکالے گئے, آپ کیسے دیکھتے ہیں اس پورے سیکیورٹی ایشو کو؟ پراچا صاحب, اس سینیاریوں میں جہاں پر باقی 2 صوبے خاص کر سندھ اور پنجاب یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایئرپورٹ پہ ہی دہشت گرد کھڑے ہیں اور جہاز سے اترتے یا ہمیں مار دیں گے, سب سے پہلے تو میں ان کو یہ پیغام دے دوں کہ ادھر ایسا ایشو نہیں. دوسری بات یہ ہے سیکیورٹی کے اوپر, یہاں ہمارے بارڈر کے اوپر FC تعینات ہیں جن کو ہیڈ کرتے ہیں آرمی آفیسرز. ان کے 3 ایمز ہیں. پہلا ایم یہ ہے کہ وہ بارڈر سیکیورٹی دے دیں, دوسرا ایم ہے کہ وہ انڈر دی لوکل ایڈمنسٹریشن پیس یعنی امن کو قائم رکھیں, تیسرا یہ ہے کہ اینٹی سمگلنگ کے جو نقل و حرکت ہے بارڈر کے اوپر اس کو کنٹرول کریں. FC نے لا محالہ پہلے جو 2 بیسک چیزیں ہیں وہ چھوڑ کر کے تیسرا جو اینٹی سمگلنگ ہے اس کے اوپر انہوں نے توجہ دی ہوئی ہے. یعنی چوکیدار کا منہ جو ہے وہ بارڈر کی طرف ہونے کی بجائے جو ہے وہ عوام کی طرف ہے, تو جس کی وجہ سے اس کے پہلو میں سے دہشت گرد یا دہشت گرد کے سہولتکار بڑی آرام سے اس ملک کے خداداد میں آ جاتے ہیں اور اپنی کاروائیاں کر لیتے ہیں. بارڈر کی جو مانیٹرنگ ہے وہ آپ کے نزدیک ایک بہت بڑا پرابلم ہے جو سیکیورٹی کے لیے پرابلم بنا رہی ہے. عبداللہ خان کاکڑ صاحب, سابق نائب صدر سپریم کورٹ بلوچستان سے, بات ہو رہی ہے FC کی, بات ہو رہی ہے پولیس کی, ہمیں یہ ذرا سمجھا دیں. جب ہم ملک کے دوسرے حصوں میں بیٹھ کے, انہوں نے پنجاب سندھ کی بات کی, ہم کہتے ہیں کہ A ایریا جہاں پولیس FC ہے وہ تھوڑا ہے, B ایریا جہاں لیویز ہیں, جہاں لوکل کنٹرول ہے, لوکل سیکیورٹی ہے وہ زیادہ ہے. یہ کیا ایشو ہے؟ کیا یہ ایشو سیکیورٹی پر اثر انداز ہوتا ہے؟ یہ ایشو واقعی اہم ہے. یہ ہماری جو سیکیورٹی ہے, سیکیورٹی کی فیلئر کیوں ہے؟ سیکیورٹی کی فیلئر اس لیے ہے کہ بلوچستان میں رول آف لا بالکل نہیں ہے. ہماری جوڈیشل سسٹم بھی فیل ہو چکا ہے بلوچستان میں.
हमारा जो पुलिस सिस्टम है वो भी फेल हो चुका है, हमारा जो एजेंसी जो मुल्क के लिए काम कर रही है वो भी बलूचिस्तान के तक सही काम नहीं कर रही। यानी अगर हम ये कह दें कि हम बिल्कुल लावारिस हैं पाकिस्तान में तो आपको ये माननी पड़ेगी। हम बिल्कुल कासिम पुरसी की ज़िंदगी गुजर रहे हैं। हम बिल्कुल जब घर से निकलते हैं तो कलमे पढ़ के निकलते हैं और जब वापस जाते हैं तो तब भी कलमों का सहारा लेते हुए घर पहुंचते हैं। हमें ये नहीं लग रहा कि यहाँ कोई गवर्नमेंट नाम की कोई चीज़ है या कोई सिक्योरिटी हमें देगा या कोई एजेंसी यहाँ पे काम कर रही है। इतना बड़ा चैलेंज है कि घर से निकलते हुए भी कलमा पढ़ना पड़ता है और शाम में भी इनको कलमा पढ़ना पड़ता है। ये पूरा मुल्क सुन रहा है और यहाँ क्वेटा में बैठकर हम यहाँ क्वेटा की आवाज़ पूरे मुल्क तक पहुँचा रहे हैं। अली अहमद कुर्द साहब, सानियात भी हुए बलूचिस्तान में, 2-3 सानियात यक्के बाद दीगरे हो गए, लेकिन एक खुशी की खबर भी आई और खुशी की खबर आई जो हमने दूसरे मुल्क के हिस्सों में बैठ के सुनी कि सी पैक अब फाल हो गया। पहला काफिला काशगर से गवादर पहुंचा और गवादर से फिर चीन की जो बरामदात हैं दूसरे मुल्कों को चली गईं। बलूचिस्तान से गुजरा है ये काफिला, खुश होना चाहिए बलूचिस्तान के अवाम को कि एक रूट बड़ा खुल गया। खुशहाली आती है जब कम्युनिकेशन आती है। देखिए परच साहब, ये तो आप मुझसे पूछ रहे हैं, आप क्वेटा तशरीफ लाए हैं, आप सारा क्वेटा फिर लें, आप सारा सूबा फिर लें, बलूचिस्तान फिर लें। जिस बात को आप खुशी की बात कर रहे हैं मेरा ख्याल आपके साथ कोई भी एग्री नहीं करेगा। देखें बलूचिस्तान बहुत ही पॉलिटिकल सोच वाले लोगों का इलाका है। यहाँ पे हर आदमी जो है एक सियासी शऊर रखता है, एक इल्म रखता है और मुल्क के और सूबे के हालात से पूरी तरह बाखबर रहने की कोशिश करता है और बाखबर रहता है। हमारे जितने भी पश्तून भाई हैं, सारे पश्तून भाई आज तक इस बात पे उनका झगड़ा है, इस बात पे उनका डिमांड है, इस बात पे उनका डिमॉन्स्ट्रेशन है कि ये एक बलूचिस्तान किस्से में जिसको आप सी पैक करते हैं और खुशी का इजहार करें, ये सिर्फ एक लकीर है, सड़क की सूरत में एक लकीर है जिसमें से पश्तून इलाका वैसे ही ख़त्म है। ये ठीक है, ये डेरा इस्माइल खान जो मुगल कोट और ये यहाँ से आकर ये गए, मगर एक्चुअली ये रूट नहीं है। ये तो सी पैक में ये रूट ही नहीं है। इसका मतलब आधा बलूचिस्तान तो आप समझें कि सी पैक के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं है। बाकी जिस सी पैक को आप कहते हैं, उस जिस इलाके से ये सी पैक है, अगर ये अंडर स्ट्रिक्ट सिक्योरिटी में कानवाई आएगा, कानवाई जाएगा, तो इसका मतलब जब इलाके में अमन अमान नहीं है, जैसे उस इलाके में आपको भी इल्म है, हम सबको इल्म है, वहाँ कोई अमन अमान नहीं और बिल्कुल सिक्योरिटी, सबसे जो ख़राब सिक्योरिटी है, अमन अमान का मसला है, वो उसी इलाके में जहाँ में ग्वादर है। और वो इस लिहाज से आप जो समझते हैं यहाँ आएँ, यहाँ आना चाहिए लोगों के जो भी रिजर्वेशंस हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अगर वाकई आप चाहते हैं कि सी पैक और ग्वादर से उसका मरकज़ ग्वादर है, अगर ग्वादर के मरकज़ वाले लोगों को और बलूचिस्तान के लोगों को आप बेनिफिट नहीं देते हैं, सी पैक का कोई फ़ायदा नहीं। आप सदर हैं अब्दुल गनी खिलजी साहब बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, वो कह रहे हैं कि ये एक लकीर है या पश्तून इलाके को फ़ायदा नहीं है। जो हम देखते हैं, जो मैप देखते हैं, मसलन डेरा इस्माइल खान से निकला, मूसा खेल आया, मूसा खेल से योब आ गया, योब से सीधा सारा पश्तून बेल्ट से निकलता हुआ क्वेटा आया, फिर सोराब और आगे गवादर पहुंच गया। अगर ये महज लकीर नहीं है तो फिर क्या है? क्योंकि इसी के अक्रॉस पेट्रोल पंप्स बनने हैं, होटल्स बनने हैं, बिजनेस आना है, लोगों को कारोबार मिलना है, कोई ना कोई इंडस्ट्रियल जोन बन जाएगा। बिल्कुल, जो सवाल है आपका, उसका जवाब इस तरह है कि जैसे कुर्द साहब ने कहा कि ये यकीनन सी पैक एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट की मद में हम बलूचिस्तान को क्या दिया जा रहा है, मैं फिर ये कहूँगा कि उस पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हमारे पॉलिटिकल एज़ वेल अवाम सब के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि सही मानों में सी पैक का काम जो होता है वो बलूचिस्तान को उसके वो फ़वाइद हासिल नहीं हो रहे जो मिलने चाहिए। जहाँ तक आपने बात की है कि या इंडस्ट्रियल जोन्स बनेंगे या होटल्स बनेंगे या पंप्स बनेंगे, तो मैं ये बात वाज़ेह कर लेना चाहता हूँ कि जो भी काम हुआ है अब तक सी पैक की मद में, जो भी काम हुआ है वो आप मीडिया के आदमी, आपको अच्छी तरह पता है और मैं आपकी मालूमात के लिए भी बोल रहा हूँ कि टोटल जो इंडस्ट्रियल जोन है पंजाब में बन रहा है, वो यहाँ का जो हमारे सूबे में अभी तक तो कोई जोन का डिक्लेयर भी नहीं है
کہ کون سے زون میں جو ہے انڈسٹریل اسٹیٹ بنے گا. لازمی مطلب کوئی ڈکلیریشن ہوئے گی تو ادھر لوگ انویسٹ کریں گے. کوئی ڈکلیریشن ہی نہیں ہے اس میں ایسا ڈکلیریشن نہیں کہ بھائی یہ مساخیل، یہ انڈسٹریل زون ہے، یہ ہوٹل زون ہے، یہ کوئی اور ہے. تو ایسا کوئی اگر گوگل میں بھی آپ جائیں، اگر آپ سی پیک کو دیکھیں تو میرے خیال میں ہمارے صوبے کے لیے جو ہے اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. اور جو میں اہم بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ لوگ ترقی کرتے ہیں لوگوں کو اچھی سہولیات دینے کے لیے، لوگوں کی زندگی بہتر کرنے کے لیے، لوگوں کو ایجوکیشن دینے کے لیے، لیکن بدقسمتی سے سی پیک ہماری جان کے پیچھے پڑی ہے. سی پیک کی وجہ سے یہ نہیں بولتے کہ دنیا اس میں انوالو ہے، اس سے ہماری جان کے نذرانہ لیا جا رہا ہے. نصیب اللہ ترین صاحب، یہ الٹی بات ہے کہ ایک خوشحالی کا پروجیکٹ آیا ہے، پاکستان میں 45 ارب ڈالر انویسٹ ہونے ہیں. خلجی صاحب کہہ رہے ہیں کہ سی پیک ہماری جان کے در پہ ہو گیا ہے. کرد صاحب کہہ رہے تھے کہ امن نہیں ہے اس علاقے میں. اگر واقعی یہ اچھا پروجیکٹ ہے، بے شک کسی بھی صوبے میں ہے، پنجاب میں یا سندھ میں، بلوچستان میں آ رہا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. پہلا کانوائے بلوچستان میں آیا، تو امن قائم کرنا تو مقامی لوگوں کا بھی کام ہے نا. اس میں دوسری رائے ہے نہیں. بدبختی سب سے پہلے یہ ہے جیسے منیر صاحب نے کہا کہ بھائی سچ کا فقدان ہے. جو ہم آپ سے سن رہے ہیں، جب ہم آل پارٹیز کانفرنسز میں سن رہے ہیں، ہم فیڈرل گورنمنٹ سے سن رہے ہیں، ہم پروونشل گورنمنٹ سے سن رہے ہیں، سی پیک کو اوریجنل جو سٹرکچر ہے اس میں کیوں پیش نہیں کر رہے؟ سی پیک میں تو نیشنل پارک ہے، سی پیک میں تو انڈسٹریل زون ہے، سی پیک میں تو آپ کا ریلوے لائنز ہے. آپ کا احسن اقبال صاحب آل پارٹیز کانفرنس میں ہمیں وہاں پہ جو بریفنگ دے رہے تھے، یہ کوسچن آپ ہی کی میڈیا والوں نے ان کے اوپر کیا کہ بھائی یہاں پہ آپ ریلوے لائن کا کیوں نشاندہی نہیں کر رہے، آپ یہاں پہ نیشنل پارک کی کیوں نشاندہی نہیں کر رہے، آپ اس کو اوریجنل سیکٹر میں کیوں پیش نہیں کر رہے. لیکن آپ ہی کے میڈیا والے جتنے پروگراموں میں شریک ہوئے ہیں، اسی احسن اقبال کو آپ لوگوں نے جھوٹا قرار دیا ہے کہ یہ اوریجنل سی پیک نہیں ہے. جیسے علی احمد صاحب نے کہا کہ جس روٹ سے یہ آیا ہے ہم سب کو پتہ ہے کتنے دن میں پہنچا ہے، کس سیکورٹی میں یہ گیا ہے. اگر آپ اس طرح ہر کانوائے کو اس سیکورٹی میں آپ پاس کریں گے تو اس کو ہم تو سی پیک نہیں کہیں گے. جیسے آپ نے یہی کہا کہ آپ کی گوادر سائل اور وسائل پہ اختیار آپ کیوں نہیں دیتے، بات سب سے پہلے یہی ہے. میں گوادر پہ آتا ہوں، میرے پاس پورا ایک کمپوننٹ ہے گوادر کے حوالے سے. کاکڑ صاحب، منیر احمد کاکڑ صاحب، سیکیورٹی پرابلم ہے، اوورال بھی پرابلم ہے. سیکیورٹی آپ کے مختلف شہروں میں بھی انفارچونیٹ ہے، نہیں ہونا چاہیے بٹ پرابلم ہے. اگر سی پیک کے کانوائے کے ساتھ سیکیورٹی آ رہی ہے تو اس میں پھر حرج کیا ہے، پھر اس میں اعتراض کیوں ہے؟ سب سے پہلے تو یہ بات یہ ہے کہ سیکورٹی تو پرووائڈ کرنا اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. سی پی کے تک بات اگر آپ کر لیتے ہو، مجھے یہ بتا دیں کہ واقعے کو نفی کیا جا رہا تھا سی پی کے حوالے سے کہ یہ سی پی کی وجہ سے ہو رہا ہے. مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ کی پوری ڈیولپمنٹ ورک، اگر آپ کے پاور آفسز کی بات کر لیں، اس وقت پنجاب کے اندر 13 پاور آفسز بن رہے ہیں اسی سی پی کے حوالے سے، سی پی کے پروجیکٹ کے ہوتے ہیں. آپ کا اویلیہ تاکوٹ موٹر وے جو ہے پنجاب کے حدود میں بن رہے ہیں، آپ کا ملتان لاہور کے درمیان موٹر وے جو ہے پنجاب میں بن رہا ہے، آپ کا ملتان سے لے کر کے سکر تک کے موٹر وے جو ہے پنجاب کے اس میں بن رہا ہے. مجھے پروجیکٹ بلوچستان کے حوالے سے ایک سنگل پائی کا ایک سنگل معذرت کے ساتھ آپ ایک بات بتا دو کہ پرائمری اسکول گوادر کے لیے اس کو بھی شامل کیا گیا کہ گوادر میں ایک پرائمری اسکول بن رہا ہے، وہ بھی سی پیک میں شامل. یہ ہمارے ساتھ مذاق ہے. یہ جو کانوائی لا رہے ہیں، یہ جو 60 کنٹینر کا، یہ بھی ایک ڈرامہ تھا. ڈرامہ اسی مجھے اس بات پہ خوش کیا جا رہا ہے کہ آپ کانوائی لے کر کے آ رہے ہو. مجھے تو پہلے تو انفراسٹرکچر تو دے دو. آپ انفراسٹرکچر دے نہیں ہو، انفراسٹرکچر وہاں پر جا کر کے پنجاب میں بنا رہے ہو. آپ جو میرے ساتھ ابھی معذرت کے ساتھ روب سے لے کر کے انفراسٹرکچر والی بات آپ نے کر دی. بٹ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. انفراسٹرکچر کی بات کی جا رہی ہے بلوچستان میں، میں نے یہ پہلے بھی باتیں سنی ہیں. مثلا کوئٹہ ہوشاب روڈ پہلے نہیں تھا، اتنا اچھا نہیں تھا. ہوشاب سے آگے کا پورشن تو بالکل ہی نہیں تھا. روڈ تو بنایا ہے. اگر اس کو ابھی اس لیمیٹڈ کیپیسٹی میں بنایا ہے تو فیڈرل گورنمنٹ بار بار کہتی ہے کہ نہیں، اس کو اپ گریڈ بھی کیا جائے گا وقت کے ساتھ. فی الحال تو اس کو فنکشنل تو کرنا تھا ہم نے.
سب سے گزارش یہ ہے کہ جو بات اس ٹائم سیکیورٹی کی اور جو سی پیک کے حوالے سے آپ کا کویشچن ہے، میں اس بارے میں یہ کہوں گا، میرے ساتھی میرے سینئرز میرے موجود ہیں، علی احمد کرد صاحب، اور جس حوالے سے انہوں نے کہا سیکیورٹی تو مین ایشو ہے ہمارے لیے اس بلوچستان میں۔ سب سے پہلے یہ بات کہہ دینا کہ سی پیک کے حوالے سے ہماری گورنمنٹ یا ہمارے مرکزی گورنمنٹ نے یہ کہا کہ جناب آپ قانون سازی بھی کریں، لیکن آج تک پراجا صاحب معذرت کے ساتھ ہمارے گوادر کے حوالے سے کوئی قانون سازی نہیں کی گئی کہ ہمارے کیا تحفظات ہیں، ہمیں کیا تحفظات دیے جا رہے ہیں۔ میں اس گورنمنٹ کے حوالے سے اس گورنمنٹ کا حصہ بھی ہوں، لیکن میں معذرت کے ساتھ یہ اپنے مرکزی گورنمنٹ سے بھی اور اپنے پروونشل گورنمنٹ سے بھی یہ سوال بہت دلیری کے ساتھ کروں گا کہ میرے اس سی پیک کے حوالے سے اس بلوچستان کو آپ نے کیا دیا ہے؟ کچھ نہیں۔ یہ صرف اور صرف منیر کاکڑ صاحب والی بات، خلجی صاحب کی بات، پریزیڈنٹ ہیں ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب کے ساتھ، اور علی احمد کرد صاحب کے حوالے سے میں پورے طرح سے ان خیالات کے ساتھ اپنا یکجہتی کا اظہار اسی لیے کروں گا کہ ہمیں صرف اور صرف ایک لولی پاپ کی طرح دیا جا رہا ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ سی پیک آپ کو ہم دے رہے ہیں، لیکن کوئی ایسی قانون سازی نہیں ہے۔ میرے ان بلوچستان کے حوالے سے کسی کے ساتھ کوئی ایسی ہمدردی نہیں کہ انہیں دیا جائے، انہیں جو کوئی جابز کا ہمیں بتایا جائے، ہمیں کوئی انفراسٹرکچر بتایا جائے کہ آپ کیا دے رہے ہیں ہمیں۔ ابھی لیک آف انفارمیشن ہے، لیک آف کمیونیکیشن ہے، پوری بات بتائی نہیں جا رہی کہ بلوچستان کے حصے میں جب فل فنکشنل ہو جائے گا تو کیا چیز آئے گی بلوچستان کے حصے میں۔ علی احمد کرد صاحب، گوادر کا بڑا چرچا ہے پاکستان میں بھی، پاکستان کی سراؤنڈنگ میں بھی، پاکستان کے اندر بھی لوگ بیٹھے ہم ایک اینگل سے دیکھ رہے ہیں گوادر کو، جو عالمی سطح پر کمپیٹیٹر بیٹھے ہیں وہ اور اینگل سے دیکھتے ہیں۔ آپ قانون دان ہیں، آپ مجھ سے ہم سب سے سینئر ہیں، سب کچھ جانتے ہیں۔ آئین کا آرٹیکل 150 151 2 یہ اس چیزوں کو، ان امور کو واضح کرتا ہے، اور 152 کے مطابق تو وفاق زمین لے سکتا ہے کسی بھی جگہ پر۔ اگر وفاق اور صوبے میں ڈسپیوٹ آ جائے تو اس کا بھی ریزولوشن ہے، سپریم کورٹ چیف جسٹس آف پاکستان آربیٹریشن بنا سکتے ہیں۔ پہلا جو اعتراض ہے کہ گوادر کیوں لیا جا رہا ہے، اس پہ تحفظات کیا ہیں بلوچستان کے لوگوں؟ گوادر کی بات کی، صرف گوادر نہیں بلکہ اور ماڑا سے لے کے جیوانی تک، میرے نزدیک میرے خیال میں اتنا خوبصورت جو ساحل ہے، بیچ ہے، وہ دنیا کے کسی ملک کے حصے میں نہیں ہے۔ بہت ہی خوبصورت، نیلم کے جیسے نیلم کا خوبصورت پتھر ہے اس کی طرح نیلا پانی ہے اس کا، اور بالکل کسی جگہ پہ وہ نہیں، بالکل اس کے اوپر جو خوبصورت ریت کا ایک وہ ہے۔ اگر یہ گوادر آپ کا ڈیولپ ہوتا ہے تو یقیناً باقی ساری چیزیں آپ چھوڑتے ہیں۔ سیاحت کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں پاکستان میں اتنی بڑی ٹورسٹ کا ایک وہ ہوگا کہ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ باقی آپ کہتے ہیں کہ گوادر یہ ہے کہ اس وقت سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گوادر میں ایک آدمی بھی آپ جائیں، ہم سارے ابھی کچھ عرصے میں ہم گوادر سے ہو کر آئیں، تربت سے ہو کر آئیں، گوادر میں ایک آدمی بھی سی پیک کے حوالے سے، گوادر کے حوالے سے اس میں آپ کو خوشی نظر نہیں آئے گی۔ ان کے گھروں سے ان کو نکالا جا رہا ہے، ان کے علاقوں سے نکالا جا رہا ہے۔ کوئی پتہ نہیں ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ لے رہی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کہ پروونشل گورنمنٹ لے رہی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کہ آرمی ٹیک اوور کر رہی ہے۔ تو اس گوادر میں جس میں ہزاروں سال سے، سینکڑوں سال سے غریب مچیرے رہتے ہیں، جب ان کے حصے میں کچھ نہیں آئے گا تو کیا؟ آپ نے کہا کہ ہوشاپ اور گوادر کے درمیان سڑک بنی، یہ سڑک آج نہیں تو کل بن جاتی، کل نہیں بنتی نیشنل ہائی وے بنا دیتی۔ اگر سی پیک کے حوالے سے صرف ہمارے حصے میں ہوشاپ اور گوادر کی سڑک ہے، اور دوسرا آپ کہتے ہیں کہ سیکورٹی میں اگر ایک کانوائی آیا ہے تو کوئی بری بات نہیں۔ آپ نے دیکھا نہیں، یہ جو کانوائی آیا ہے، یہ جو کنٹینرز آئے ہیں، 10 میل آگے اور 10 میل پیچھے کی جتنی ٹریفک تھی وہ سارا جو سٹاپ کیا گیا تھا، اور باقاعدہ آرمی کے سیکیورٹی میں، آرمی کے سرویلنس میں یہ آیا۔ اس کی تو سیکیورٹی، سی پیک کی سیکیورٹی تو ہے ہی آرمی کی، ہے یار، بالکل یہ تو بتایا گیا ہے، یہ تو سب کو ایکسپلین نہیں مانتے، کہتے ہیں کہ اگر آرمی کے سرویلنس میں آئے گا تو آپ کہاں پر لوگوں کو کاروبار کہاں لوگ کر سکیں گے، کہاں پہ لوگ ہوٹل بنا سکیں گے، کہاں پہ آپ کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکے گا۔ آپ اگر فریلی ایک ماحول دیں گے، فریلی ماحول کے لیے آرمی کی سرویلنس ضرورت نہیں ہے، ایف سی کی ضرورت نہیں ہے، میں اور آپ آزاد ہیں سر، جہاں جائیں،
जब मैं और आप आज़ाद नहीं वो होंगे तो जब अमन कायम होगा हर तो जगह वही है पे। खिलजी साहब आपकी तरफ आऊंगा, ये भी हम सुनते हैं बैठ के, बलूचिस्तान की तरफ से एक एतराज आता है कि गवादर अब अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ रही है, एस्टेब्लिश हो रही है, पहले कॉन्वॉय चला गया, जब ये बड़ी पोर्ट बन जाएगी तो आबादी के तनासब के हवाले से भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात लाए जाते हैं, उसकी क्या बुनियाद है? वो इस तरह लाजमी बात है आपके सवाल में कि जब आबादी की बात होएगी तो यहाँ पर मखलूक आएगा, खल्क़ खुदा आएगा, तो खल्क़ खुदा में लाजमी बात है जो लोकल आबादी है वो मिनॉरिटी में चली जाएगी। और एक जो अहम बात है वो ये है कि मेरे ख़्याल में बलूचिस्तान की जो टोटल ओवरऑल आबादी अगर गवादर सही मानों में फंक्शनल हो जाए, और ओवरऑल आबादी जो बलूचिस्तान की है 65 लाख 70 लाख के करीब, तो खाली मेरे अंदाजे के मुताबिक गवादर ही इतनी नफूस आएंगे और हम तो सब मिनारिटी में चले जाएंगे, इलाके के लोग मिनारिटी में चले, उसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। लाजमी बात है अगर मेरे इलाके में कोई चीज़ निकलता है तो उसका हक सबसे पहले मेरा अपना है कि मेरा उस पर हक हो कि मेरे इलाके से चीज़ निकल रहा है। फंडामेंटल राइट्स भी यही कहता है, दुनिया का आइन भी यही कहता है, सारा बिल्कुल ये फंडामेंटल राइट्स है उस इलाके का कि उस लोगों को बाईपास न किया जाए। अब बाईपास या माइनॉरिटी में तब्दील होने का एक बड़ा इशू है। नसीबुल्लाह तरीन साहब, आप जनरल सेक्रेटरी हैं बार एसोसिएशन के, लेकिन इसका कोई ना कोई हल तो होना चाहिए। अगर एक खौफ है, एक थ्रेट परसेप्शन है, जेन्युइन है, बट इसका कोई ना कोई तो हल होना चाहिए और सूबे से आना चाहिए, बजाय इसके कोई ऊपर से आके इम्पोज करे, उसकी तो मुखालफत होगी, वो तो चल ही नहीं सकेगा। सूबे के अंदर से क्या हल आ सकता है? राशद साहब, सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि भाई ये इख्तियार किसके पास है, और लोग तो नहीं आएंगे, इसी मुल्क की जो है ना अवाम ये डिसाइड करेंगे, यही पार्लियामेंट इसको डिसाइड करेंगे। अब सबसे पहले जो इसी इलाके के अवाम है, जो उनकी पॉलिटिकल पार्टीज है, आप उनको सुनेंगे, उनका आज तक आपने आवाज़ सुना ही नहीं है। हम पहले से यही कहते हैं, हम यही कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए हम सब ने यहाँ पे गुजारा करना है। अगर आप ये कहेंगे कि गवादर का इशू पे हम जा करके पंजाब के आदमी को सुनेंगे तो ये गलत है। आप ग्वादर की इशू पे जो उसका साइल है, उसकी वसाइल है, आप उन्हीं को इख्तियार देंगे, वही फार्मूला बनाएंगे तो हम साथ उस सब के देंगे। हमारी सूबे का इशू है तो इसी सूबे के आवाम को जो है ना आप उसी से पूछा जाए, उसी को कंसिडर किया जाए। अगर आप ये करेंगे, हमारे साथ तो पहले भी हुआ है, यहाँ से गैस निकला है हमारी सोई से जो उनका 50 किलोमीटर पे गाँव है, वहाँ पे उनको नहीं है। इस्लामाबाद पे वहाँ पे चूल्हा भी है, वहाँ पे कंपनियां भी चल रही है। पंजाब में आपकी कंपनियां चल रही है जो आपकी 50,000 से अबव कंपनियां हैं। यहाँ पे आपका बलूचिस्तान में जो 32 डिस्ट्रिक्ट है, 32 में से हार्डली आपकी 12 डिस्ट्रिक्ट में जो है ना गैस नहीं है। आप यहाँ पे तो जा करके ग्वादर पे तो ये अच्छी बात आपने की, अच्छी बात की, बन रहा है, अच्छी बात की कि आइन के अंदर रहते हुए हल निकालना चाहिए। आप क्या कहेंगे? हमारे बलूचिस्तान के जो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज है, सिविल सोसाइटी है हमारे यहाँ, हम लोग ये कहते हैं एक सिंपल सी बात है, कानून साजी कर ले कि वहाँ पर जो भी आता है कारोबार कर ले, जो भी कुछ करना चाहते हैं, वहाँ पर वोट का हक, वहाँ पर प्रॉपर्टी परचेज का हक वो नहीं रखते। सिंपल सी बात ये, अगर कश्मीर के अंदर माजरत के साथ, अगर ये हम लोग जो इंडिया मकबूजा कश्मीर कहते हैं और हम लोग आज़ाद कश्मीर कहते हैं, उस आज़ाद कश्मीर के से बेहसत पाकिस्तानी में होते हुए वहाँ पर मैं प्रॉपर्टी परचेज नहीं कर सकता हूँ, मुझे ये इख्तियार नहीं दिया जाता, तो ये उसमें ग्वादर में क्यों लागू नहीं होता? कश्मीर तो डिस्प्यूटेड है, बात ये नहीं है, बात ये अगर बलूचिस्तान तो पाकिस्तान है, नहीं पाकिस्तान वो तो इंडिया क्लेम कर रहा है, वो तो इंडिया क्लेम कर, आप तो अपने उसको हिस्सा बना रहे हैं। हम तो अपने मुल्क में बैठे हैं, मैं क्वेटा आया हूं, मैं अपने मुल्क में बैठा हूं। दूसरी बात मैं अपने हमवतनों के साथ बैठा नहीं, मैं कह रहा हूं कि दुबई के अंदर कश्मीर तो डिस्प्यूटेड एरिया है ना, कश्मीर को हम डिस्प्यूटेड समझते हैं। मैं ये कहता हूं कि ये चीज अगर उस हवाले से वहां पर डिस्प्यूटेड कहते हो, इसी चीज को जानबूझ करके क्यों आप डिस्प्यूटेड बनाना चाह रहे हैं? जी, बात गवादर की हो रही है। कमाल खान काकड़ साहब, आप सीनियर वकील हैं, यहाँ क्वेटा वेस्ट हैं, गवादर यहाँ से भी बहुत दूर है। पहले जो जमीन बिकी आज तक वो किसने बेची? यहाँ बलूचिस्तान के लोगों ने बेची है। कोई पंजाब का तो आगे वहां नहीं बेच गया, कोई कराची वाला नहीं आगे बेच गया, कोई पेशावर वाला नहीं बेच गया। तो बलूचिस्तान के लोग खुद भी तो ये सोचें। देखिए बराचा साहब, अर्ज ये है कि जहाँ पर अदल नहीं होगा, जहाँ पर इंसाफ नहीं होगा, वहाँ पर डिस्प्यूट्स खड़े होंगे, वहाँ पर लोग एहतजाज भी करेंगे, वहाँ पर लोग
ایک تعمیراتی اور ترقی کے کام کا بھی مخالفت کریں گے. وجہ یہ کہ ان کو حقوق نہیں دیے جائیں گے. ریسنٹلی ہم گئے تھے ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے الیکشن کے سلسلے میں. وہاں پر میلوں پر جو ہے نا ایک خاردار تار جو ہے نا وہاں پر لگایا گیا تھا. گورنمنٹ بتا دے کہ وہ زمین انہوں نے کس سے خریدی ہے. وہاں پر تو لوگوں کی زمینوں کو زبردستی اتنے عرصے سے جنہوں نے گورنمنٹ نے خریدی ہو. بہت سارے پرچیزر وہاں پھر رہے ہیں, انڈیویجولز آ رہے ہیں, کمپنیز والے آ رہے ہیں. ضروری نہیں کہ گورنمنٹ نے خریدی ہو. وہاں کے عوام یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ زبردستی ان کو جو ہے نا انہوں نے اپنے اس میں لے لیے کہ ڈیفنس پرپز کے لیے ہمیں چاہیے. بالکل آپ کو چاہیے, آپ لوگوں کو کمپلسیٹ کریں, آپ لوگوں کی آواز کو سنیں, وہاں کے باسیوں کو سنیں جنہوں نے عرصے دراز سے اس گوادر کا دفاع کیا تھا اپنے محنت سے, اپنے خون سے. یہ ان کے حقوق ہے, لوگوں کو حقوق دے دو. بڑا بھائی بڑے کا کردار ادا کرے, کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہوئیں گے. نہیں امن و امان کا مسئلہ جو ہے یہ ایسی باتیں ہیں. آپ کا نیٹو کو جو سپلائی ہو رہا تھا, ہر روز گاڑیاں مارے جا رہے تھے. جس پیٹرن پر ان کو سیو کیا گیا جو ابھی سیفلی جا رہے ہیں, اسی طرح اس کو بھی سیفلی ہم گوادر تک جا سکتے ہیں. یہ آپ نے بات کی کہ یہ تو کانوائی آ گئی بلوچستان کے لیے, اچھی بات ہے. اچھی بات تو ہے, روڈ کہاں ہے؟ ہم تو یہ چھوٹی گاڑیاں گزارنے میں مشکل میں پڑے ہوئے ہیں. بنیادی بات آپ نے اٹھا دی کہ انفراسٹرکچر صرف سی پیک کا بلوچستان میں نہیں چاہیے, بلکہ بلوچستان کے عوام کا بھی حق ہے کہ وہ اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کے جائیں. ان کے لیے بھی سڑکیں ہونا چاہیے, ان کے لیے بھی انفراسٹرکچر ہونا چاہیے. سینئر وکلا ہمارے ساتھ موجود تھے. بلوچستان کی آواز ہم کوئٹہ میں بیٹھ کر, بلوچستان میں بیٹھ کر پورے ملک کے لیے ریز کر رہے ہیں. ہماری کوریج کا سلسلہ جاری رہے گا. فی الحال اپنے میزبان شوکت پراچا کو پروگرام روبرو سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.